अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अच्छा, इराक की एक ख़ास बात यह है कि चाहे नजफ़ हो या करबला हो, यहाँ स्ट्रीट के जो है नंबर वगैरह नहीं लिखे हुए, गली का नाम नहीं लिखा हुआ कि गली नंबर कितना है। जैसे ईरान में है लिखा हुआ होता है, यहाँ पर पूरी डिटेल होती है, लेकिन यहाँ पर नहीं होता। तो इन चीज़ों का आपने ख़ुद ही ख्याल रखना है कि अगर आप ज़ियारत के लिए यहाँ पर आए हुए हैं नजफ़ में या करबला में या किसी भी शहर में इराक के, तो गलियों को और जो है लोकेशन को लाजमी जो है याद रखेगा, तो ताकि फिर बंदा भूल ना जाए। अकेला आता है या बच्चे अकेले आते हैं तो फिर मसला ना बने। तो यहाँ की जो है लोकेशन, यहाँ के जो माहौल है ना, काफ़ी डिफरेंट है। ईरान की तरह नहीं है, लेकिन ये है कि पाकिस्तान की तरह लगता है। तो यहाँ का कल्चर वगैरह भी मिलता जुलता है, लेकिन यह है लोग यहाँ के अलग, ज़बान अलग, मुल्क अलग, सब कुछ। लेकिन खाना पीना के टेस्ट के हिसाब से देखा जाए तो इराकी पाकिस्तानी के साथ मिलते जुलते हैं। मीठा भी ज़्यादा खाते हैं पाकिस्तान से, और मिर्चें के हवाले से भी ठीक है। लेकिन ईरानी आपको पता है, फिर ईरानी तो मिर्चें ही नहीं खाते भाई। वो फिर उनकी चमड़ी भी देखी आपने, सफ़ेद ही सफ़ेद है। वो पनीर खाने वाले ठंडी कौम है, तो ज़्यादातर वो पनीर ही यूज़ करते हैं सुबह शाम। तो उनके मेरे मेरे ख़्याल में मैदे भी ठंडे हो गए। लेकिन बहरहाल चलते हैं जी, इंशाल्लाह सुबह सुबह सलाम भी पेश करेंगे आपकी तरफ से, और नमाज भी पढ़ते हैं इंशाल्लाह। और साथ जो है सुबह के वक्त माहौल क्या होगा इर्द गिर्द हरम के, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। चलें जी, अजान का टाइम भी हो चुका है और हम भी मेन सड़क पे पहुंच चुके हैं, लेकिन हमने यहाँ से भी आगे चल के फिर हरम जाना है। तो ये सुबह का टाइम है, आप फिर भी देखें माहौल देखें यहाँ का। अभी यानी सूरज नहीं निकला, रश होना शुरू हो गया। इसकी वजह है कि अरबाइन के बाद अभी ज़ायरीन यहाँ पर हैं, इस वजह से उनकी फिर जो है ट्रैफिक वगैरह, गाड़ियाँ बसें वगैरह का काम जो है चल रहा है। भाई टैक्सी चेक करें जी, गाड़ी है ये कि भाई भला, फिर भी लेकिन टैक्सी का काम कर रही है भाई। तो ये इस तरीके की इराक में गाड़ियां हैं भाई, जैसे बंदे हैं ना बड़े बड़े, गाड़ियां भी फिर उस तरीके की ही रखते हैं। तो जी चलते हैं आगे की तरफ, इंशाल्लाह साथ रहिएगा। अच्छा, इराक की हुकूमत पर कोई पाबंदियां वगैरह नहीं जिस तरह ईरान की है। इस वजह से इराक की जो अपनी मर्जी जो है गाड़ी रखे, चाहे छोटी रखें जब बड़ी गाड़ी रखें, इनकी अपनी मर्जी है। ईरान में तो काफ़ी पाबंदियां हैं, इस वजह से वहाँ गाड़ियां भी छोटी हैं, क्योंकि वो खुद अपनी ज़्यादातर जो बनाई जाती है ना अपने ही मुल्क में, वही ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ पर देखें किस इतनी बड़ी गाड़ियाँ यहाँ पर चलती हैं भाई। ये वेन है इनकी खूबसूरत, इनकी गाड़ियाँ भी इस तरीके की कमाल की हैं भाई। ये चेक करेंगे भाई, गाड़ियाँ देखें, इस तरफ गाड़ियाँ देखें आप, कमाल है इनके। आके ना, ये तो नजफ़ है, आप बगदाद जाते हैं ना, वहाँ तो फिर दारुल हुकूमत है उनका, वहाँ तो कमाल कमाल की गाड़ियाँ हैं। टाइम मिलेगा तो इंशाल्लाह वहाँ भी जाएंगे, विजिट करेंगे अगर टाइम मिला तो। यहाँ पर प्राडो खड़ी है, टोयोटा, टोयोटा की बड़ी ही कमाल की गाड़ी, आप चेक करें भाई। यहाँ इराक में इस तरीके की गाड़ियाँ बहुत देखने को मिलती हैं भाई। मैंने तो सोचा कि सुबह का टाइम है, अभी अजान का वक्त हुआ है, तो बाजार बंद होगा, सब कुछ बंद होगा, आवाम नहीं होगी। लेकिन यहाँ तो काम उल्टा जा रही है भाई, सब कुछ ओपन है भाई। बाजार भी खुला हुआ है और लोग भी आ रहे हैं जा रहे हैं। ये तो उलट हो गया। बहरहाल ये नाश्ते के लिए पापड़ियाँ इनके रखी हुई हैं भाई, जो पापे पाकिस्तान में इस्तेमाल करते, चाय में डुबो के खाए करने का मज़ा कुछ और था यार। बचपन में पाकिस्तान में थे तो ये करते थे, लेकिन 10 16 साल हो गए हैं तो हम तो ईरान में ही हैं भाई। तो जी सर चलते हैं, इंशाल्लाह खैर होगी। इराकियों का नाश्ता लग चुका है भाई, महफिल लगा दी गई है, कलीनें बिछा दी गई हैं, और नाश्ता बनाने वाले खड़े हो गए हैं। ये इस तरीके का माहौल है भाई यहाँ का। ये चेक करें जी, ये कमाल का है भाई। जी पहुंच चुके हैं शारे रसूल पे, चलते हैं सबसे पहले नमाज पढ़ते हैं। सामने शारे रसूल का मेन गेट है, यहाँ से इंटर होंगे और चले जाएंगे हरम के अहाते में। तो जी माशाल्लाह सुबह का टाइम है, ज़ायरीन भी काफ़ी जा रहे हैं, नमाज का टाइम है तो नमाज भी पढ़ेंगे और ज़ियारत भी करेंगे। माशाल्लाह जी, सामने रोज़ा है हैदर करार का, अमीर अल मोमिनीन का। सुबह का सलाम पेश करते हैं, ऐ मौला हम गुनहगारों का सलाम कबूल करें। तो जी चलते हैं, आपको जो है ज़ियारत भी कराते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं। ये सुबह का माहौल कुछ इस तरीके का है जी। चलें सबसे पहले जूस पी लेते हैं, प्यास लगी हुई है, आपको पता है इराक में गर्मी भी काफ़ी है, तो यहाँ से जूस पीते हैं, उसके बाद आगे चलते हैं जी। ये आ गया जी हमारा जूस, मिक्स वाला है। हमने तो कहा शीरमूज दे दो ईरानी, लेकिन वो नहीं है तो मिक्स करके दे दिया दी। जो कितने का दिया, ये भी तकरीबन होगा 1000 1.5 दिनार का। तो जी हमें ये जूस मिला है पाकिस्तानी 300 का गिलास। माशाल्लाह जी पहुंच चुके हैं जी अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब के हरम में। यहाँ का मंजर ही कुछ और है, यहाँ आके ना सुकून ही मिल जाता है जी। अच्छा जी, जूते जमा करा दिए, ये टोकन हमें मिला है, इसको संभाल के रखें ताकि गुम ना हो जाए। सुबह की जमात हो चुकी है जी, आते आते हमें लेट हो गए, तो चलते हैं
نماز پڑھتے اس کے بعد زیارت بھی کھل جائے گی. ابھی گیٹ بند کیے ہوئے ہیں نماز کے ٹائم تک. الحمدللہ جی زیارت ہو گئی ہے جی. چلتے ہیں سب کی طرف سے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض و ادب پیش کر دیا ہے. تو جی الحمدللہ زیارت کر لی ہے. چلتے ہیں جوتی اٹھاتے ہیں اور چلتے ہیں باہر کی طرف. تھوڑا ارد گرد کا ماحول بھی آپ کو دکھا دیں. ممنون. تو جی چلتے ہیں باہر کی طرف انشاءاللہ. ماشاءاللہ جی نماز پڑھ کے آ گئے ہیں جی باہر. یہاں پر دیکھیں جی رش بھی کافی ہو گیا, یعنی کافی تعداد میں زائرین ابھی بھی باقی ہیں. یہاں پر بھی ہو رہا ہے ناشتہ ایرانیوں کا. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کچھ اس طریقے کا ماحول ہے بھائی عراقیوں کا. بھائی عراقی سمون کے ساتھ ناشتہ کریں, کچھ اس طریقے کا ماحول ہے. پنیر ساتھ اور شہد یعنی ماکھی ڈالی ہوئی ہے اور آپ کو ناشتہ پرووائڈ کرتے ہیں. کچھ اس طریقے کا عراقی ماحول ہے بھائی ناشتے کا. بھائی یہاں پر بھی ٹھیلا ناشتے کا سج چکا ہے عراقیوں کا, اور ساتھ یہاں پر سٹال بھی ہے ایک چائے کا. جو عراقی اور ایرانی چائے میں دونوں میں فرق بہت ہے. یہ تھوڑی تیکھی ہوتی ہے لیکن وہ اتنا نہیں ہوتی, یعنی کڑوی ہے تھوڑی چائے. سامنے جی پیزے کی شاپ بھی ہے. چھوٹا پیزا جو ہے 5 دینار کا, بڑا 8 دینار کا, اس سے بڑا جو ہے 10 دینار کا, اور فیملی جسے کہتے ہیں نا پیزا خانوادہ وہ 15 دینار کا, یعنی پاکستانی 3000 کا. یہ دیکھیں جی ناشتے کے سٹال لگ چکے ہیں. جہاں پر دیکھیں جی عراقیوں کا طریقہ کچھ اس طریقے کا, سب نیچے بیٹھ کے ناشتہ کر رہے ہیں. خواتین ایک سائڈ پہ, مرد حضرات ایک سائڈ پہ. اس طریقے کا ماحول ہے بھائی عراقیوں کا ناشتے کرنے کا. یہ چیز بریک فاسٹ ہو رہا ہے جی عراقیوں کا. اس طرف بھی دیکھیں لگی ہوئی ہیں اور خواتین کام کر رہی ہیں. ناشتہ چلانے والی جو ہے زیادہ تر خواتین ہی ہیں. آپ کون والا بھی صبح صبح آ گیا بھائی. اچھا جی جا رہے تھے تو ہمیں راستے میں ملے ہیں ہمارے دوست سید خورشید صاحب. یہ بھی ماشاءاللہ قوم سے آئے ہوئے ہیں تو, اور ہمیں یہ جوس پلانے لگے ہیں. کون سا؟ انار کا. یہ آ گیا جی ہمارا انار کا جوس, اور یہ ہے جی 1 دینار کا. آپ طالبی لیمو کا انار کا جوس پی سکتے ہیں جو پینا چاہے. شاہ صاحب بڑی مہربانی جی. لیں جی کیک یہ ہم بن کے بیچنے کے لیے باہر لے کر آ گیا جی. ماشاءاللہ یہ چیک کریں. اچھا جی یہ محلے کی ایک یہ ہے شاپ روٹی کی. یہاں نانوائی کہہ لیں جیسے ایران میں کہتے ہیں, اور یہ ماشاءاللہ پاکستانی جیسے روٹی بنتی ہے نا ویسے کی. تو کتنے کی ہے بھائی؟ عراق میں آپ کو ایک روٹی پاکستانی 30 روپے کی ملتی ہے, یعنی 1 دینار اگر دیتے ہیں تو آپ کو 7 روٹی عراق میں ملے گی. لیں جی ہم نے 70 روٹی لے لیا, اور یہ ہمیں ملا ہے عراقی 10 دینار کی. تو پاکستانی بنتا ہے 2000. آجا بھائی تقریباً 5 سے 6 یہ کولڈ ڈرنک لی ہے جی عراق سے, اور یہ 250 دینار کی ہے, یعنی فقط کتنے کی بن گئی؟ 50 روپے کی. تو ساگر بھائی نے ماشاءاللہ جی یہ پلائی ہیں اپنی طرف سے. ماشاءاللہ ساگر بھائی بہت شکریہ یار. سلامت رہیں, پیئیں دوست پیئیں گے تو ان کا پتا بڑھے گا بھائی. کیا بڑھے گا؟ پتا ہاں یہ بھائی عراقی ہے, شاپ اس کی ہے ماشاءاللہ. حسین حسین جمیل حسین جمیل. ہاں جمیل. تو جی چلتے ہیں. ٹھنڈی ٹھنڈی 50 درجہ حرارت نہیں ملی ہے نا یار, سب کو ملی ہے. چلو بھی چلیں. کیک کھائیں گے؟ نہیں یہیں پیے بس کریں. بھائی صاحب یہ گلیاں چیک کریں, ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کی گلیاں اور خاص طور کراچی کی. یہاں دوستوں کا یہ ایک ہاسٹل لائف ہے, تو یہاں ان کے پاس آئے ہوئے تھے اسٹے کے لیے, تو شام تک یہیں پر ہے انشاءاللہ, پھر آگے چلیں گے جی. چلو ساگر بھائی. یہاں پر چاچا ایک ٹھیلا لگا کے کھڑا ہے یہاں پر فروٹ چیک کریں. انار ہے, حلوب ہے, گلاس ہے, وہی مالٹے وغیرہ مالٹے ہیں اس میں, اور انگور بھی بیچ رہا ہے جی. رات کا ماحول ہے ماشاءاللہ. ابھی بھی نجف میں جو ہے رش ہے, اور یہاں پر ایک بہترین شاپ ہے چیز جوس کی, ساتھ آئس کریم بھی آپ کو ملے گی. تو چلتے ہیں آگے کی طرف انشاءاللہ, ماحول بھی ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. بھائی یہ ایرانی روٹی بھی ادھر آ گئی ہے, تو لیکن اکثر اتنا نہیں ملتی. آپ کو پتا ہے کہ یہاں پر روٹی بھی اچھی خاصی مہنگی ہے, تقریباً 30 روپے کی ایک فقط روٹی ملتی ہے آپ کو. اچھا یہاں پر سٹال والے نا بہت زیادہ ہیں, یہ شاپس کے آگے کھڑے کر دینا, کسی بھی جگہ پر کھڑا ہو جانا, تو یہ معمولاً یہاں پر زیادہ ہے. اور ماشاءاللہ جی اربعین تو کب کی ختم ہو گئی, لیکن یہاں پر بھی فری ماشاءاللہ چائے جو ہے ڈسٹریبیوٹ کی جا رہی ہے زائرین میں. ماشاءاللہ جی ایسے بھی لوگ ابھی بھی ہیں جو زائرین کی ماشاءاللہ خدمت کر رہے ہیں, چاہے وہ چائے کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو. ماشاءاللہ جی شار رسول پہ پہنچ چکے ہیں, اور یہاں پر دیکھیں بھائی رش لگا ہوا ہے. میرے خیال میں پھر سے موقف کا سسٹم جو ہے شروع ہو چکا ہے.
کب کے اربعین ختم ہو گیا، لیکن بھائی ماشاءاللہ عراقیوں کی خدمت ختم ہی نہیں ہو رہی اور زائرین کی خدمت کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ ہے جی عراق کی مشہور سویٹ، اور اس کو حلوہ بھی کہتے ہیں ہم اپنی زبان میں۔ ماشاءاللہ جی یہاں پر موقف لگا ہوا ہے اور ماشاءاللہ زائرین کو جو ہے شربت ڈسٹریبیوٹ کی جا رہی ہے۔ بھائی یہ تو ماننا پڑے گا عراق کی خدمت گزار تو بہت ہی زیادہ ہے، یہ ماننا پڑے گا۔ بھائی شارع رسول کے اینڈ پر آتے ہیں تو یہاں سے آپ کو بس ملے گی، بس سے مراد ہے وین چاہیے ٹیکسی چاہیے تو ہر شہر کی آپ کو مل جاتی ہے بس۔ یہ دیکھیں جی یہاں سے شارع مدینہ بھی شروع ہو رہا ہے، یہ شارع مدینہ بھی کہتے ہیں، شارع رسول کا اینڈ بھی کہتے ہیں، اور یہاں سے آگے نزلہ بھی شروع ہو رہا ہے۔ تو یہاں سے آپ کو شہر کی جو ٹیکسی وین بس چاہیے نا آپ کو آسانی سے مل جائے گی۔